इन लजीन कफरू व ज़लमू, बेशक जिन लोगों ने कुफर किया और जिन्होंने हक दबाया, दूसरों का जुल्म के रविश इख्तियार की, लम यकुनिल्लाहु लियगफिर लहुम, अल्लाह उन्हें हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा। वला लियहदियहुम तरीका, न उन्हें सीधी राह की हिदायत करेगा, इल्ला तरीका जहन्नम, सवाए जहन्नम के रास्ते की। अब क्या मतलब होगा इसका? यानी उन्हें दुनिया में उनको फैसिलिटेट करेगा उन कामों में कि जो उन्हें दोज़ख में लेके जाने वाले हो। बज़ाहिर लगेगा कि रुतबा बढ़ रहा है, कारोबार फैल रहा है, लेकिन ये सारा दोज़ख के असबाब हैं जो अल्लाह उनके लिए जमा कर रहा होगा। खालिदीन फ़ीहा अबदा, उसी दोज़ख में रहेंगे हमेशा हमेश के लिए। वकान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और ये अल्लाह पर बहुत आसान है। या अय्युहन्नासु क़द जाअकुमुर रसूलु बिल हक़ मिर रब्बिकुम, ऐ लोगों आ गए तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से हक़ लेकर रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़आमिनू, तो ईमान लाओ, खैरल लकुम, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। व इन तकफुरू, और अगर तुम कुफ्र करोगे, फ़इन्ना लिल्लाहि मा फ़िस समावाति वल अर्द, तो बेशक आसमानों और ज़मीन की अर्श अल्लाह ही की है। व कान अल्लाहु अलीमन हकीमा, और अल्लाह ताला इल्म वाला हिकमत वाला है। या अहलल किताब ला तग़लू फ़ी दीनिकुम, ऐ किताब जिनको किताब दी गई है, अपने दीन में गुलूव न करो, मुबालगा न करो, हद से मत बढ़ो। यानी वो जो एक ही रुख जब हो जाता है तो फिर उसी में जो है वो मांझने का अमल शुरू हो जाता है, तो ऐसा न करो, दीन में मुबालगा। फिर ये कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की शिद्दत ही तो उन्हें अल्लाह का बेटा बनाने पर आमादा करती है ना, ये गुलूव है। वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़, अल्लाह पर ना हक़ कोई बात ना बांधो। इन्नमल मसीहु ईसा इब्न मरियम, ये जो मसीह हैं ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम, रसूलुल्लाह, वो अल्लाह के रसूल हैं, व कलिमतुहु, और उसका कलमा है। कलमा क्यों है? कि वो जो बाप वाला जो उनसर था उसकी जगह एक कलमे ने ली, कुन उसकी जगह पे आ गया, तो इसलिए वो अल्लाह का कलमा है। अलकाहा इला मरियम, वो कलमा कि जो अल्लाह ने मरियम की तरफ इल्का किया, खुद नहीं किया, हज़रत जिब्रील को भेजा उन्होंने, वो हम सूरह मरियम में तफसील पढ़ लेंगे। व रूह मिन्हु, और उसकी तरफ से एक रूह है। फ़आमिनू बिल्लाहि व रुसुलिही, तो ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूलों पर। वला तक़ूलू सलासा, और ये न कहो कि वो तीन हैं। वो जो तसलीस का अकीदा है कि जो है ना वो जिब्रील और रूहुल अमीन, जिब्रील और ये हज़रत मरियम और ईसा, ये एक में तीन और तीन में एक वाला जो उनका फ़लसफ़ा है। इंतहू खैरल लकुम, बाज आ जाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इन्नमल्लाहु इलाहु वाहिद, अल्लाह एक ही है, इलाह एक ही है। सुबहानहू, वो इससे पाक है। अन यकून लहू वलद, के उसकी कोई औलाद हो, उसे कोई औलाद की हाजत नहीं है, ये इंसानों की ज़रूरत है, अल्लाह इससे पाक है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, उसी के लिए जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है। व कफ़ा बिल्लाहि वकीला, और कारसाज के तौर पर अल्लाह काफ़ी है। लन यस्तनकिफल मसीह अन यकून अब्दल लिल्लाह, ये बात हज़रत मसीह के लिए कोई बाइस आर या बाइस शर्म नहीं है कि वो अल्लाह के बंदे कहलाएं। यानी तुम्हें लगता है उनका रुतबा कम हो जाता है उन्हें अल्लाह का बंदा कहा जाए, हज़रत मसीह को तो इससे कोई आर महसूस नहीं हुई थी कि वो अल्लाह के बंदे हों। वलल मलाइकतुल मुकर्रबून, और जिन मुकर्रब फरिश्तों को तुम पूछते हो या उन्हें भी कोई इसमें आर नहीं है कि वो अल्लाह के बंदे कहलाएं। व मन यस्तनकिफ, और जो कोई ऐसे अल्लाह का बंदा होने में आर महसूस करे, अन इबादत ही, उसकी बंदगी करने से, व यस्तकबिर, और तकब्बुर करे, घमंड करे, अपने आप को इस मकाम से बुलंद समझे, फसयहशुरुहुम इलैहि जमीआ, तो वो उन सबको जमा करके ले आएगा अपने पास, सबके सबको। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, तो जो लोग ईमान लाए हैं, नेक अमाल किए हैं, फ़युवफ़्फ़ीहिम उजूरहुम, तो उनको उनके पूरे पूरे बदले देगा। व यज़ीदुहुम मिन फ़ज़लिही, और अपने पास से मज़ीद भी नवाजेगा। व अम्मल्लज़ीना इस्तनकफ़ू, और वो लोग के जिन्होंने तकब्बुर किया, शर्म महसूस की अल्लाह की बंदगी करने में, वस्तकबरू, और घमंड किया, फ़युअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन अलीमा, उन्हें दर्दनाक अज़ाब से दोचार करेगा। वला यजिदून लहुम मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा, और उनके लिए वो नहीं पाएंगे अपने लिए अल्लाह के मुकाबले में कोई हमायती, कोई मददगार। या अय्युहन्नास, है लोगो, कद जाअकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम, आ गई है तुम्हारे रब की तरफ से एक वाज़ेह दलील, सनद। व अंज़लना इलैकुम नूरा, और हमने उतारा है तुम्हारी तरफ नूर मुबीना, वाज़ेह, बिल्कुल साफ शफाफ नूर उतारा। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व तसमू बिही, तो जो लोग अल्लाह पर ईमान लाए और उसको मजबूत पकड़ा जिन्होंने, फसयुदखिलुहुम फी रहमतिन मिन्हु, तो वो उन्हें दाखिल फरमाएगा अपनी खुसूसी रहमत में, व फज़लिन, और फजल में, व यादीहिम इलैहि सिरातम मुस्तकीमा, और चलाएगा उन्हें उस रास्ते पर जो सीधा रास्ता उसकी तरफ जाता है, उस पर गामजन करेगा।
यस्तफ्तूनक, ए नबी ये आपसे सवाल करते हैं। वो जो हमने कल पढ़ा था कि वो जो कलाला मर जाए, तो मैंने उस मौके पे आपको बताया था कि जो वहाँ पे मसला आया है बहन भाइयों का, वो उसके वो बहन भाई हैं जो उसकी माँ की तरफ से, यानी बाप मुख्तलिफ हैं माँ एक है, उन बहन भाइयों की बात हुई है। अब जिन बहन भाइयों की बात यहाँ पे आ रही है कलाला के, यानी कलाला वो है कि जिसका कोई वालिदैन में से कोई भी नहीं है और औलाद में से भी कोई ज़िंदा नहीं है। अब इसकी जायदाद की तकसीम का मसला है। तो अगर वो एक बहन है या वो चले वो दो या उससे ज़्यादा हैं, तो वो जिक्र आ गया था वो कि 1/3 में वो शरीक हो जाएंगे। अब जो सगे बहन भाई हैं, यानी माँ बाप एक हैं या बाप एक है माएँ मुख्तलिफ हैं, ये सगे शुमार होंगे, शरीयत में ये सगे हैं। उनका बयान यहाँ पे है कि उनको क्या मिलेगा। कुलिल्लाहु युफ्तीकुम, कह दीजिए कि अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है, फतवा देता है, फिल कलाला, कलाला मैयत के बारे में। इनिमरुन, यानी जो शख्स, कोई भी शख्स है हलाका, जो वफात पा गया, लैसा लहू वलदुन, उसकी कोई औलाद नहीं है, वला उख्त वलहू उख्तुन, लैसा लहू वलदुन वलहू उख्तुन, और उसकी कोई बहन है, फलाहा निस्फ़ु मा तरक, यानी बहन उसकी जो सगी बहन है वो उसको मिलेगा जो कुछ वो छोड़ के मरा है आधा। वह हुआ यरिसुहा इल्लम यकुल्लहा वलद, और अगर वो औरत मर गई है कलाला, तो वो फिर उसको यानी वो पूरे के पूरा वारिस उसका भाई बन जाएगा। फ़इन कानतस्नतैन, और अगर मैयत जो है वो मर्द है और उसकी जो बहनें हैं वो 2 या उससे ज़्यादा हैं, 2 हैं या उससे ज़्यादा हैं, फ़लहुमस सुलुसान, तो उनको 2/3 मिलेगा मिम्मा तरक, जो वो छोड़ के गया है। इन कानू इख्वतर रिजालम व निसा, अब ये 2 का मसला नहीं, ज़्यादा मर्द और औरतें कसीर हैं, यानी सिर्फ बहनें ही नहीं हैं, उसके भाई भी हैं और बहनें भी हैं। फ़लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, तो वो औलाद की हुक्म में होंगे। जैसे औलाद का वो वरासत तकसीम होती है, उस तरह बहन का हिस्सा अकेला होगा, भाई का हिस्सा दोहरा होगा। युबय्यिनुल्लाहु लकुम अन तज़िल्लू, अल्लाह ताला इस तरह वाज़ेह करके तुम्हें बयान करता है ताकि कहीं तुम गुमराह न हो जाओ, भटक न जाओ। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला को हर शय मालूम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम शुरू कर रहे हैं सूरह माइदा, और ये सूरह माइदा, इसका ज़माना नुज़ूल तकरीबन, बाज़ आयात वो हैं कि जो सन 9 की हैं, सन 10 की भी है, और ये कि वो भी हैं कि जो तकरीबन 5-6 हिजरी में इसका बड़ा हिस्सा नाजिल हुआ। और इसमें यूँ समझिए कि जो शरीयत इस्लामी है उसकी तकमील आके इस सूरह मुबारक में हो रही है। ये जो पहले अगर ब्लू प्रिंट उसका कोई खाका सा आया था, तो अब उसकी तकमीली सूरत है कि जो इसमें आके बयान हो रही है। लेकिन इसका आगाज़ देखिए किस बात से हो रहा है। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद, है वो लोगों जो ईमान लाए हो, अहदों को पूरा करो। क्योंकि जो इंसानी मामलात हैं सारे के सारे अहद व पैमान पर उस्तवार हैं। मियाँ बीवी का ताल्लुक है तो अहद व पैमान है, बाकी ये कोई नौकरी है कुछ भी है, ये सारे अहद हैं। और ख़ुद दीन एक अहद है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसीलिए हुज़ूर ने फरमाया कि ला दीन लिमन ला अहद लह, जिसमें अहद नहीं उसका कोई दीन नहीं। तो ये शरीयत के सारे अहकामात का ताल्लुक दीन से। फिर इस सूरह मुबारक में एक मीसाक का जिक्र आ रहा है बार बार, कहते, और हमने सूरह बकरा में भी पढ़ा था कि यहूदियों से क्या याद दिलाया उनको। पहली बात जो उनसे खिताब की तो क्या कही, या बनी इसराइल अज़कुरू नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफ़े बिअहदिकुम। एक अहद है जो तुम्हारा और हमारे दरमियान है। यही अहद जो है वो ईसाइयों के साथ भी था, और अब हम मुसलमानों से भी कहा गया कि ये जो कुरान हमने उतार दिया है तो तुम एक अहद में बंध गए हो। मुसलमान होने का मतलब है कि जो अल्लाह ने अहकाम उतारे उनकी पाबंदी करना पड़ेगी। ये तुमने ऐद कर लिया, कालू समेना व अताना, उन्होंने कहा हमने सुना, यानी जो अल्लाह का कलाम है उसे सुन लिया, और ऐद हमारा ये है कि हम इसकी इताअत करेंगे। ये है जो अल्लाह के साथ कॉन्ट्रैक्ट है, ये ऐद है। उन अहदों को पूरा करो। अब इसके बाद एक शरई हुक्म है जो यानी क्या हलाल है हराम है उसके बारे में। उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनाम, तमाम मवेशी तुम पर हलाल कर दिए गए। अब यहाँ यूँ समझे सब मवेशी हलाल हैं, इल्ला मा युतला अलैकुम, सवाए उनके कि जो आगे तुमको पढ़ के सुनाए जाएंगे। इसका मतलब यह है कि किसी शय की हुर्मत तब होगी कि जब उसका आपके पास कोई हुक्म मौजूद हो, वगरना उसूलन गोया सब हलाल हैं। इसमें एक इस्तिस्ना किया है, गैर मखिल सईद, हाँ तुम शिकार नहीं कर सकते कि जब तुम वअन तुम हुरुम, जब तुम हालत एराम में हो, उस मौके पे वो हलाल चीज़ें भी शिकार नहीं कर सकते तुम, वैसे ओरिजिनली हलाल हैं। इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद, बेशक अल्लाह ताला हुक्म देता है जो वो चाहता है, उसके ऊपर किसी की कदगन नहीं है, उसे मशवरे करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने इल्म और हिकमत की बुनियाद पर अहकाम जो है वो नाफिज करता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, है वो लोगों जो ईमान लाए हो, ला तुहिल्लू शाआइर अल्लाह,
اللہ کے جو شاعر ہیں، شاعر شعیرہ کی جمع ہے، آیت ہی کے معنوں میں لے لیں، اللہ کی جو نشانیاں ہیں ان کی بے ادبی نہ کرو، ان کو حلال نہ کر لو، مطلب ان کی بے ادبی نہ کرو. خانہ کعبہ ہے، آگے اس کی تفصیل آ رہی ہے. ولا الشہر الحرام، اور اسی طرح جو 4 محترم مہینے ہیں، ذی قعدہ ہے، ذی الحجہ ہے، محرم ہے، رجب ہے، یہ جو ہے نا جو ان کو کہا جاتا ہے، تو یہ ان کا بھی احترام کرو. ولا الحدی، اور جو قربانی کا جانور ہے جسے مخصوص کر دیا گیا ہو قربانی کی خاطر، اس کا بھی جو ہے لحاظ رکھو. ولل قلائد، اور نہ حلال کر لو، یعنی بے حرمتی کے لیے حلال کر لو جن کے گلے میں پٹے پڑے ہوئے ہیں، یعنی وہ پٹا نشانی کے طور پر ڈالا جاتا تھا کہ یہ قربانی کا جانور ہے. ولا آمین البیت الحرام، اور جو مسجد حرام کے مسافر ہیں جنہوں نے قصد کیا ہے کہ ہم نے حج کرنے کے لیے جانا ہے، ان حاجیوں کا بھی احترام ملحوظ رکھو، ان کا بھی ایک جو ہے نا لحاظ رکھو. یبتغون فضلا من ربہم ورضوانا، جو اپنے رب کے فضل اور اس کی خوشنودی کے جویا ہیں، اس کے لیے وہ نکلے ہوئے ہیں اللہ کی راہ میں. آج کل کے حج کا تصور نہ کیجئے کہ ادھر لاہور ایئرپورٹ سے احرام باندھا اور پھر کی اور آپ جا کے جدہ اتر گئے. یعنی جب وہ سفر کرتا تھا پتہ نہیں منزل پہ پہنچے گا بھی یا نہیں پہنچے گا، کتنا کوئی پیدل جاتے ہیں، کوئی اونٹوں پہ جاتے ہیں، وہ آسان کام نہیں تھا. تو ان سب کا خیال رکھو. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا، اور جب تم احرام کھول دو اب شکار کر لو، بے شک کوئی حرج نہیں ہے. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا، اور جس قوم نے تمہارے ساتھ زیادتی کی اس کی دشمنی تمہیں آمادہ نہ کر دے کہ تم بھی ان لوگوں کو روکنا شروع کر دو مسجد حرام میں آنے سے. یعنی انہوں نے تو تمہیں روکا یا انہوں نے غلط حرکت کی، اب اس کے رد عمل میں تم بھی ان کو روکنا شروع کر دو تو پھر تم اور وہ تو برابر ہو گئے نا. تو تم ایسا نہ کرنا، یہ ان کی زیادتی تھی، یہ زیادتی تم نے نہیں کرنی ہے. وَتَعَاوَنُوا، اچھا یہ ذہن میں رکھیں فتح مکہ سن 8 میں ہوا، تو جو اس سال حج ہوا ہے نا وہ مشرکین کی زیر انتظامی ہوا ہے. تو یعنی انہیں ابھی یہ ابتدائی طور پر انہیں روکنے سے منع کر دیا گیا تھا. یہ تو پھر سن 9 میں اگلے سال یہ جو ہے فیصلہ ہوا کہ جو سورہ توبہ میں جا کے ہم پڑھیں گے. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ، اور نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا کرو. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اور گناہ کے کاموں میں اور سرکشی کے کاموں میں تعاون نہ کیا کرو، جدا ہو جایا کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرتے رہو. إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، بے شک اللہ تعالیٰ سزا دینے کا بہت سخت ہے. حُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ وَالدَّمُ وَلَحْمُ الْخِنزِيرِ وَمَا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ. اب وہ جو پیچھے آیا تھا نا کہ سب حلال ہیں، اب ان میں سے یہ آ گیا الا ما یتلا علیکم، اب وہ تلاوت ہو رہی ہے کہ وہ کون کون سے ہیں جو حرام ہیں. تو تم پر حرام کر دیے گئے ہیں مردہ جانور، میتتا جو مردار ہو گیا ہو، والدم، اور یہ کہ خون حرام ہے تمہارے اوپر، وہ نہیں پی سکتے یا کھا سکتے. ولحم الخنزیر، اور خنزیر کا گوشت حرام ہے. وما اہل لغیر اللہ بہ، اور وہ حلال جانور جو اللہ کے علاوہ کسی کے نام پر ذبح کیا گیا ہو، تکبیر کے بجائے کسی اور کی نیت پر ذبح کیا گیا ہو، وہ بھی حرام ہے. اب آگے مردار کی صورتیں ہیں جو کیا کیا ہو سکتی ہیں. وہ جو میتا ہے نا جس کا اوپر ذکر آیا، وہ کیا کیا صورتیں اس کی میتا کی. نمبر 1 والمنخنقہ، تو وہ جو گلا گھٹ کے مر گیا ہو، وہ کوئی رسی پڑی ہوئی تھی وہی کہیں پھنس گئی اور اس میں وہ گلا گھٹا مر گیا. والموقوذہ، تو اور وہ جسے کوئی چوٹ لگی تو اس چوٹ کے نتیجے میں مر گیا، کوئی پتھر اس کے اوپر گرا یا کچھ بھی ہوا. والمتردیہ، تو اور وہ کہ جو لڑک کے مر گیا ہو، کہیں پہاڑی پہ چل رہا تھا اور ادھر سے گرا اور مر گیا. والنطیخہ، تو اور جس کو کسی دوسرے جانور نے سینگ مارا اور سینگ مارنے سے مر گیا ہو، کہیں غلط جگہ پہ لگ گیا، کوئی سر میں لگ گیا یا کہیں دل میں گھس گیا اور وہ مر گیا. وما اکل السبع، اور جس کو کھا لیا ہو کسی بھیڑیے نے، شیر نے یا کسی بھی جو درندہ ہے اس نے اس پہ حملہ کیا اور وہ اس کے حملے کے نتیجے میں مر گیا. الا ما زکیتم، سوائے اس کے کہ جس کو تم ذبح کر لو. وہ لڑک کے گرا، ابھی مرا نہیں تھا، تم نے ذبح کر لیا. اس کو درندے نے کھایا، مرا نہیں تھا، جان تھی، تم نے ذبح کر لیا. تو یہ صورت مختلف ہو گئی. وما ذبح علی النصب، اور جو کسی استھان پہ لے جا کے ذبح کیا گیا ہو. یہ مسئلہ مختلف ہے. دیکھیں، ایک وہ ہے جو اللہ کے نام کے بغیر کسی اور کے نام پر ذبح کیا گیا، یعنی ذبح کرتے وقت تکبیر کی بجائے کچھ اور کہا گیا. ایک اور ہے جس کو ذبح تو اللہ کے نام پر کیا گیا لیکن کسی مخصوص جگہ پہ لے جا کے ذبح کیا گیا. فلاں جو ہے نا، جو زیارت ہے یا استھان ہے یا جو بھی ہے، وہاں جا کے ذبح کیا گیا. وہ صرف ایک جگہ ہو سکتی ہے جہاں لے جا کے ذبح کر سکتے ہیں، وہ ہے بیت الحرام جس کا ذکر آ گیا. اس کے علاوہ کسی مخصوص ٹھکانہ کر کے کہ وہاں جا کے اللہ کے لیے قربانی کروں گا، وہ بھی حرام ہے.
بے شک اس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو۔ وَأَن تَسْتَقْسِمُوا بِالْأَزْلَامِ، اور یہ بھی حرام ہے کہ تم نیزوں کے ذریعے سے، تیروں کے ذریعے سے جو ہے وہ تقسیم کرو۔ یہ جو بھی ضعیف العقیدہ لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کچھ نہ کچھ اس طرح کا وہ کہہ لیتے ہیں، 29 کا چاند ہوا تو یہ کروں گا، تو 30 کا چاند ہوا تو وہ کروں گا۔ اس زمانے میں وہ یہ کرتے تھے کہ کچھ تیر رکھے ہوئے ہوتے تھے۔ آج کل ہم جو استخارہ کرتے ہیں اس کی جگہ مطلب فرض کریں کسی نے رشتہ مانگا، دوں کہ نہ دوں، تو وہ جا کے تیر نکالا، وہاں سے باہر نکلا، اس پہ لکھا ہوا ہے امارانی ربی، میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے، تو اس کا مطلب یہ کام کر گزرو، ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اللہ کی طرف سے اذن ہو گیا ہے۔ اور اگر فرض کریں وہ جب تیر نکالا اس پہ لکھا ہے نہانی ربی، میرے رب نے مجھے منع کیا ہے، تو یہ کام نہیں کرنا۔ یہ انہوں نے ایک استخارے کا طریقہ بنایا ہوا تھا۔ تو یہ کہ تو یا پھر گوشت تقسیم کرنے کے لیے بھی یہ طریقہ اختیار کرتے تھے، یہ بھی حرام ہے۔ ذالکم فسق، یہ تمہارے گناہ کے کام ہیں۔ الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، آج کافر لوگ تمہارے دین سے مایوس ہو گئے ہیں۔ کیا مطلب؟ ایک پروپیگنڈا تھا، مہم تھی، وہ اپنی بات کر رہے تھے، بیانیے گڑھ رہے تھے، قرآن مجید کو محمد الرسول اللہ بیان کر رہے تھے۔ اب انہیں پتہ لگ گیا ہے بھائی یہ دال گلنے والی، ہماری دال گلنے والی نہیں ہے، سودا بکنے والا نہیں ہے یہ، تو اب ان کا دین مکمل ہو گیا ہے، اس میں اب کوئی رکھنا ہی نہیں رہا، ہر جگہ جو ہے فل ہو گئی ہے، لہذا وہ مایوس ہو گئے ہیں۔ فلا تخشوہم، تو اب ان سے مت ڈرو، واخشونی، مجھ سے ڈرو، میرے دین پر عمل کرو، اب تمہارے مضبوط کلے میں آ گئے ہو۔ الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے۔ یہ بات آپ کو اگر یوں دیکھتے ہیں نا، یہ مکے سے شروع ہوا اور مدینے میں آ کے مکمل ہوا، تو آپ کو یہ پھر اس آیت کو آپ اپریشیٹ نہیں کر سکتے۔ یہ اللہ کا ایک گریٹ پروجیکٹ ہے، آدم علیہ السلام سے شروع ہوا ہے۔ اس میں تورات بھی شامل ہے، انجیل بھی شامل ہے، اس میں سارے انبیاء کی محنت شامل ہے۔ وہ جو پروجیکٹ وہاں سے شروع ہوا تھا وہ آج آ کے مکمل ہو گیا۔ تو کتنی بڑی عظیم آیت ہے، آپ ذرا اسے سوچیں۔ اور یہ وہ بات ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور انداز میں فرمائی۔ ایک بڑا شاندار محل ہے، لوگ اسے دیکھتے ہیں، وہ بہت اس کی تعریف کرتے ہیں، لیکن اس میں ایک اینٹ کی کمی ہے، اور جان لو وہ ایک اینٹ میں ہوں۔ اب وہ محل گویا اللہ نے جو قصر تعمیر کیا تھا وہ پورا ہو گیا، تو ابتدا کہاں سے ہوگی اس قصر کی؟ آدم علیہ السلام سے۔ تو کتنا عظیم منصوبہ ہے جو چلا ہے، آج آ کے پورا ہو گیا ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم، آج آ کے میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا۔ واتممت علیکم نعمتی، اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی۔ یہ نعمت کیا ہے اور دین کیا ہے؟ دین تو وہ پورا سٹرکچر ہے نا جو سنت سمیت، اور نعمت وہ الہدا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے۔ جیسے آتا ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق، تو نعمت سب سے بڑی نعمت قرآن مجید ہے جو ہر نعمت کو نعمت بناتا ہے۔ اللہ نے آپ کو آنکھیں دی ہیں، نعمت ہیں، لیکن اگر ہدایت کے ساتھ استعمال ہوں گی تو نعمت ہے نا، نہیں تو خیانت کریں گے آپ، غلط استعمال کریں گے۔ دولت دی ہے، نعمت ہے، اقتدار دیا، نعمت ہے، لیکن قرآن کے احکامات کے تابع رہتے ہوئے، اس کے اندر رہتے ہوئے عمل کریں گے تو اب وہ نعمت ہے، نہیں تو زحمت ہے۔ تو یہ نعمت آج مکمل کر دی۔ وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور میں تم سے راضی ہو گیا، میری رضا چاہتے ہو نا، تو میں راضی ہو گیا تم سے اسلام کو بطور دین اختیار کرنے پر۔ اگر تم اسلام پر عمل ہو گئے میں تم سے راضی۔ فَمَنِ اسْتُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ، لیکن اس میں بھی اگر کوئی کسی مجبور کر ہو گیا کسی ضرورت میں، غیر متجانف للاسم، ہاں اس کے اندر گناہ کی رغبت نہیں تھی، مجبوری اور شے ہوتی ہے، یہ اب اللہ جانتا ہے، بظاہر ہمیں تو نہیں پتہ چلے گا کہ یہ جرم اس نے رغبت سے کیا ہے یا مجبوری سے کیا ہے۔ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو اگر محض مجبوری ہوگی، اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ يَسْأَلُونَكَ مَاذَا أُحِلَّ لَهُمْ، یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے کیا کچھ حلال ہے۔ قُلْ، فرما دیجئے، أُحِلَّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتُ، تمام پاکیزہ چیزیں تم پر حلال ہیں۔ وَمَا عَلَّمْتُم مِّنَ الْجَوَارِحِ، اور جو کچھ تم سکھاتے ہو یا سدھاتے ہو شکاری جانوروں کو، مطلب کتے بھی ہوتے ہیں شکار کرنے کے کام آتے ہیں، بعض کو بھی لوگ تربیت دیتے تھے، اس کو بھی سکھاتے تھے۔ مقلبین، جن کو تم دوڑاتے ہو شکار کے اوپر، یعنی وہ تمہارے لیے شکار کریں، پرندوں کا شکار کرنا ہے اس کے لیے بعض سدھائے جاتے تھے، اور جانوروں کا شکار کرنے کے لیے کتے سدھائے جاتے تھے۔ تو علمونہن مما علمکم اللہ، تم انہیں سکھاتے ہو جیسے اللہ نے تمہیں سکھایا ہے۔ اب یہ مطلب انہیں باقاعدہ آداب سکھاتے ہو اور وہ اس کے تابع ہو جاتے ہیں، عادت بنا لیتے ہیں اسے۔ فَقُلُوا مِمَّا أَمْسَكْنَا عَلَيْكُمْ، تو جب انہیں چھوڑو تو وہ آگے آ رہا ہے کہ اس پہ اس وقت تکبیر کہہ لو، اس کے بعد وہ اسے مار بھی دیں لیکن خود نہ کھائیں، تو اس کا مطلب تربیت یافتہ ہیں، اس میں سے تم کھاؤ۔ فَقُلُوا، اس میں سے کھاؤ جو تمہارے لیے وہ پکڑ کر رکھیں۔
وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ، تو اس کے اوپر یعنی انہیں چھوڑتے وقت ان پر اللہ کا نام لے لو، اللہ کا ذکر کر لو، یعنی تکبیر کر لو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ، بے شک اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے۔ الْيَوْمَ أُحِلَّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتُ، آج کے دن تمام پاکیزہ چیزیں تم پر حلال کر دی گئیں۔ وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَكُمْ، اور اہل کتاب کا کھانا تم پر حلال کر دیا گیا۔ یہاں کھانے کا مطلب ہے ذبیحہ، وگرنہ کھانا تو آپ مطلب کسی اور کا بھی کھا سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ مراد ہے ذبیحہ، ان کا ذبح کیا ہوا جانور تم کھا سکتے ہو اہل کتاب کا۔ وَطَعَامُكُمْ حِلٌّ لَهُمْ، اور تمہارا جو ذبیحہ ہے وہ کھا سکتے ہیں، یعنی انہیں کھلا سکتے ہو، یہ دوسری بات ہوگی۔ وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الْمُؤْمِنَاتِ وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ، اور وہ اور خاندان والی عورتیں جو ایمان والیاں ہیں یعنی مسلمان ہیں، اور وہ خاندانی عورتیں جو جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، ان سے نکاح کرنا بھی تم پر حلال کر دیا گیا ہے۔ اذا آتیتموہن اجورہن، جب ان کے مہر ان کو تم ادا کر چکو، محسنین غیر مسافحین، شرط ہے یعنی یہ نکاح اس حالت میں ہو کہ انہیں قید نکاح میں لانا مراد ہو، یعنی ان کی ذمہ داری اٹھاؤ، غیر مسافحین محض مستی نکالنا مقصود نہ ہو، ولا متخذی اخدان، اور خفیہ یاریاں لگانا بھی پیش نظر نہ ہو۔ وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ، بالایمان، اور جو ایمان کا کفر کرے گا، فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، تو اس کے تمام اعمال اکارت چلے گئے، وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور وہ آخرت میں خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم الی الصلاۃ، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو، فاغسلوا وجوہکم، تو اپنے چہرے دھو لو، یہ ہم آیت اس سے پہلے سورہ نساء میں بھی پڑھ چکے ہیں، وایدیکم، اور اپنے ہاتھ بھی دھو لو، الی المرافق، کونیوں تک، وامسحوا برؤوسکم، اور اپنے سروں کا مسح کر لو، وارجلکم الی الکعبین، اور اپنے پاؤں کو بھی دھو لو ٹخنوں تک۔ اب یہ دیکھیں سر کا مسح کرنا ہے، اس کے بعد پاؤں کا ذکر آیا ہے، تو یہ جرابوں پر مسح کرنا، اور بعض ایک وہ جو اہل تشیع کے ہاں ویسے پاؤں پہ مسح کرنا بھی جائز رکھا گیا ہے، تو اس وجہ سے ہے کہ اس کی جو ترتیب ہے اس سے انہوں نے یہ سمجھا۔ وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا، اور اگر تم حالت جنابت میں ہو، فَطَّهَّرُوا، تو خوب پاک ہو جاؤ یعنی غسل کرو۔ وَإِن كُنتُمْ مَرْضَىٰ، اگر تم سفر میں ہو، او بیمار ہو، او عَلَىٰ سَفَرٍ، یا سفر میں ہو، او جاء احد منکم من الغائط، یا تم میں سے کوئی حوائج ضروریہ سے فارغ ہو کے آیا ہو، او لامستم النساء، یا تم نے عورتوں کے ساتھ تقرب کیا ہو، قرب کیا ہو، قربت، فلم تجدوا ماء، تو اس کے بعد تمہیں پانی نہ ملے یعنی غسل کرنے کے لیے، فتیمموا صعیدا طیبا، تو پاک مٹی کا ارادہ کرو، تیمم کرو، فامسحوا بوجوہکم وایدیکم منہ، تو اس مٹی سے اپنے چہروں پہ بھی اور ہاتھوں پر کونیوں تک بھی مل لو۔ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، اللہ تم نہیں چاہتا کہ تم پر کوئی تنگی رہے، یعنی پانی نہیں ملتا تو اب ڈھونڈو پانی، اللہ نہیں ایسا چاہتا۔ ولکن یرید لیطہرکم، وہ یہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کر دے، ولیتم نعمتہ علیکم، تاکہ تمہارے اوپر اپنی نعمت پوری کر دے، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو۔ وَاذْكُرُوا نعمت اللہ، اب آئی وہ بات، یہ جب نعمت پوری ہوتی ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ پھر وہ آیت یاد کیجئے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وَأَوْفُوا بِعَہدی اوف بعہدکم۔ نعمت پورے ہونے کا مطلب ہے کہ اب اس کا قرض ہے تمہارے اوپر، اس کی ذمہ داری تم پر عائد ہوتی ہے، وہ ایک عہد و پیمان میں تم جکڑ گئے ہو، اب اس نعمت کا حق ادا کرو گے، اس نعمت کی قدر کرو گے، اس پر عمل کرو گے، عمل پیرا ہوگے، نمبر 1، اور نمبر 2 اسے لوگوں کے سامنے کھولو گے۔ سورہ آل عمران نے ہم نے پڑھا تھا نا، وَلَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ، اور تم اسے لازماً لوگوں کے لیے کھولو گے، وَلَا تَكْتُمُونَهُ، اسے چھپاؤ گے نہیں۔ تو یہ وہ عہد و پیمان ہے جس پر کتاب اتاری جاتی ہے، وہ جکڑے جاتے ہیں۔ تو اب وہ بات مسلمانوں سے کہی گئی، وَاذْكُرُوا نعمت اللہ علیکم، اللہ کی وہ نعمت یاد کرو، وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُم بِهِ، جس میثاق میں، اس میثاق کو یاد کرو جس میثاق میں اللہ نے تمہیں باندھ لیا ہے۔ یہ میثاق وہ ہے شریعت، یہ میثاق ہدایت ہے۔ اب اس ہدایت کو تم نے بانٹنا بھی ہے اور خود عمل بھی کرنا ہے، اس عہد میں تم جو ہے جکڑے گئے ہو۔ اذ قلتم سمعنا واطعنا، جب تم نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے مانا۔ اب اگر یہ عہد کرنے کے بعد کوئی نہ مانے تو وہ ہم پڑھائے ہیں، یہ نفاق ہے۔ پھر
वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरते रहो, इन अल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर, बेशक अल्लाह ताला सीनों के भेदों से वाकिफ़ है, उस हर शय जानता है। ये ज़रा याद रखिएगा, इस आयत को बार बार आएगा आगे, यानी ये इस आयत को ज़हन में रखिएगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीना लिल्लाह शुहदा बिलकिस्त, थोड़ा फर्क पड़ा है, वहां पे था कूनू कव्वामीना बिलकिस्त शुहदा लिल्लाह, अब यहां पे क्या आ गया, कूनू कव्वामीना लिल्लाह शुहदा बिलकिस्त। ये आप जाके अपनी कॉपी के ऊपर लिखिए, ऊपर पहली आयत लिखिए सूरह निसा वाली, नीचे ये वाली लिखिए, फिर इसका जो है ना वो जमा तफरीक कीजिए ना, क्या निकलेगा, सीधी सी बात है। अल्लाह के लिए खड़े होने का मतलब है इंसाफ पर खड़े होना, और इंसाफ पर खड़े होने का मतलब है अल्लाह के लिए खड़ा होना। वला यजरिमन्नकुम शनानु कौमिन अला अल्लाह तादिलू, किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें न उबारे कि तुम अदल छोड़ दो, इंसाफ छोड़ दो। सूरह निसा में क्या था, किसी की मोहब्बत, अपनी मोहब्बत, वालिदैन की मोहब्बत, किसी की मोहब्बत तुम्हें इंसाफ से हटा ना सके, और यहां पे क्या है, किसी की दुश्मनी तुम्हें इंसाफ से ना गाफिल करे। एदलू, अदल से काम लो, हुआ अक़रबु लित्तक़वा, ये तकवा के ज्यादा करीब है। मुत्तकी वो है जो इंसाफ पसंद है। अगर आप इंसाफ नहीं कर सकते, अल्लाह की नजर में मुत्तकी नहीं है। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरते रहो, इन अल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, जो कुछ तुम करते हो अल्लाह ताला उससे बाखबर है। वादल्लाहुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह का वादा है उन लोगों से जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात, और जिन्होंने नेक अमाल किए, लहुम मग़फ़िरतुम व अज्रुन अज़ीम, कि उनके लिए बख्शिश भी है और अज्र अज़ीम भी है। वल्लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना, जिन्होंने कुफ्र किया और हमारी आयात को झुटलाया, उलाइका अस्हाबुल जहीम, वो दोज़ख वाले हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह की उस नेमत को याद करो जो तुम्हारे ऊपर हुई। इज़ हम्मा कौमुन, जब तुम्हारे इरादा किया एक कौम ने, अन यबसुतू इलैकुम ऐदियहुम, कि वो तुम पर चलाएं अपने हाथ, यानी तुम पर हमलावर हो जाएं, तुम पर टूट पड़े। फ़कफ़्फ़ा ऐदियहुम अनकुम, तो उनके हाथ तुमसे अल्लाह ने रोक दिए। यानी ये गोया ऐलान है कि मुशरिकीन अब तुम्हारे खिलाफ जंग करने की पोजीशन में नहीं रहे। ये गोया ग़ज़वा अहज़ाब के बाद की बात है। उसके बाद हमला मुसलमानों ने किया, और मक्का फ़तह होने के बाद तो उनकी क़ुव्वत बिल्कुल ख़त्म हो गई। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो, व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मोमिनून, और अल्लाह ही पर ईमान वालों को भरोसा रखना चाहिए, उम्मीद रखनी चाहिए।